आदाब अर्ज, कैसे मिजाज? आज अच्छा जी पढ़ते रहे थे तो कुछ अच्छा और गुजरा नजरों से, सोचा आपकी गुजार किया जाए। हम पढ़े हैं चलते होते चीन को चलिए में से एक बाब आपकी नजर। एक दिन उर्दू के तालिब इल्मों के साथ बाप का नाम। जब हम चीन गए हैं तो चीनी जुबान से बिल्कुल कोरे थे, लेकिन हिम्मत करे इंसान तो क्या हो नहीं सकता। 17-18 दिन भी ना गुजरे पाए थे कि दो लफ्ज निहायत रिवानी से बोलने लगे। एक नी हाव यानी मिजाज शरीफ, और दूसरा चाय चिल यानी अच्छा फिर मिलेंगे। 100 मेहमान को यही दो लफ्ज आने चाहिए, बाकी गुफ्तगू के लिए तो तर्जुमान मौजूद है। हाँ, याद आया, एक और लफ्ज भी हम बरजस्ता और बामौका बोलकर चीनियों को हैरान करते थे, वो है शै यानी शुक्रिया। बाजों ने पूछा भी कि भाई आपने इतनी जल्दी इतनी अच्छी चीनी जुबान कैसे सीख ली? चंद दिन बाद हम जापान गए तो जापानी जुबान भी इसी तरह महारत हासिल करने का अज़म किया, क्योंकि हम कौन सा लसानियात से हमेशा शगफ रहा था। अफसोस कि वहां हमारा क़याम मुख्तसर था, यानी कुल 8 दिन। इसके बावजूद हम जापानी ज़बान में शुक्रिया अदा करने पर कादिर हो गए, यानी आरिगातो गोज़ाई मुशी का लफ्ज अहले जुबान की तरह बोलते थे। अगर कुछ फर्क तलफ्फुज में था भी तो थोड़ा सा झुककर सीने पर हाथ रखने से सुनने वाला जान लेता था कि हम इजहारे ममनूनियत कर रहे हैं। ऐसे भी एतराज करने वाले मौजूद हैं जिन्होंने कहा कि वो एक हफ्ते में एक लफ्ज जान लेना क्या कमाल है। हमारे क़ारीन इंसाफ से कहें, इनमें से कितनों को मालूम था आरिगातो गोज़ाई मुश्का? हमें यकीन है कि हम चंद माह और वहां रहते तो उन्हीं की जुबान में साहिब सलामत करने लगते। हाँ, चीन में तो ऐसा भी हुआ कि तर्जुमान पास ना था, फिर भी हमको चीनियों से मुकालमत में कभी दिक्कत ना हुई। हम नी हाव कहते थे, उधर से चीनी जबान में कुछ इरशाद होता था, हम शय करते जाते थे, हत्ता कि उसकी बात खत्म हो जाती थी और हम चाय चिन करके रुखसत हो जाते। मुमकिन है हम चीनी जुबान में मजीद लियाकत भी पैदा करने की कोशिश करते, बल्कि अब याद आता है कि हम गर्म पानी भी चीनी जुबान ही में तलब करते थे और कैस सुआई कहते थे। लेकिन डॉक्टर आलिया इमाम की मिसाल को देखकर हमने तहसील सुन्ना का इरादा तर्क कर। वो वहां कई माह से हैं, पीकिंग रेडियो पर काम करती हैं। एक रोज तशरीफ लाई तो हमने कहा आपके लिए चाय का बंदोबस्त करें? फरमाया कर दो। हमने कहा मुश्किल ये है कि हम उर्दू में कर सकते हैं, हद से हद अंग्रेजी में। बहरा हम बुला देते हैं, गुफ्तगू आप कीजिएगा। बहरा आया। बेगम आलिया माम ने अपने लखनवी लहजे में बहुत कुछ कहा। इतना याद है कि बहरा सर हिलाता रहा। बहरा खड़ा सर हिलाता रहा और हमने अजराए तहसीन आलिया साहिबा को देखा, बल्कि कहा भी कि आपने ऐसी काबिल रश्क महारत कैसे पैदा की। उन्होंने बताया कि आदमी ज़हीन हो तो चीनी जुबान मुश्किल नहीं। चूंकि हम ये शर्त पूरी ना कर सकते थे, लिहाजा कुछ दिलगीर और मायूस हो गए। लेकिन इतने में बहरा आ गया। देखा कि 2 कद्दे आमद ग्लास दूध के हैं। बेगम आलिया बहरे पर बहुत खफा हुई कि तुम इतनी चीनी जबान भी नहीं समझते कि मैं कहूँ चाय तो चाय ले आओ। लेकिन वो बस खड़ा हाथ मिलता रहा। दिल में शर्मिंदा जरूर हुआ होगा। उर्दू के मशहूर अदीब खातिर गजनवी भी वहां हैं और ज्यादा दिनों से। उनका काम ही तहसील जुबान है, ताकि वापस आकर यहाँ चीनी जुबान सिखा सकें। हमने देखा कि वो टैक्सी वाले को समझा लेते हैं कि किधर जाना है। बोले 200-250 लफ्ज सीख गया हूँ, 5000 लफ्ज सीख कर अखबार पढ़ा जा सकता है। हमने कहा कितने दिन लगेंगे? बोले कि बशर्ते हयात चंद बरस। और हमने कहा खैर ये रहा अखबार, कुछ तो पढ़ो। काफी देर कोशिश के बाद उन्होंने कई लफ्जों पर उंगली रखी कि ये आते हैं फिलहाल
خیر خطرہ خطرہ بہن میں شور دریا۔ پھر ایک روز ہم نے سوچا کہ دیکھیں چینی لوگ اردو سیکھتے ہیں تو کیسے سیکھتے ہیں؟ اگر چینیوں کی کو اپنی زبان سے مشکل اور پیچیدہ ہوئے پر ناز ہے تو ہم کو بھی ہے۔ خیر ایک روز بندوبست ہوا اور ہم لوگ پیکنگ یونیورسٹی کے شعبہ اردو میں جا نکلے۔ پہلے تو ایک بیٹھک میں وائس چانسلر صاحب نے ہمیں شرف ملاقات بخشا، پھر تعارف کراتے کراتے کہا یہ ہیں مادام شانچو، یہاں اردو پڑھاتے ہیں۔ ہم نے کہا آئیے بیگم صاحبہ ہمارے پاس آ جائیے۔ وہ مسکراتی ہوئی اٹھ کر آ گئی اور بولی آپ ابن انشا صاحب ہیں نا؟ آپ کی نظمیں ہم نے پڑھی ہیں، افکار ہمارے پاس آتا ہے اور آپ کی کتاب ہماری لائبریری میں ہے۔ چائے وائے پینے کے بعد ہم نے وہ کتابیں نظر کی جو ہم یہاں سے لے گئے تھے اور مادام شان یون نے کہا آئیے اب آپ کو طالب علموں سے ملوائیں۔ پیکنگ یونیورسٹی میں ایک وسیع عریض رقبے میں پھیلی ہوئی ہے۔ راستے میں مختلف شعبوں کی عمارتیں تھیں، ہر جگہ طالب علموں کے ٹھٹ تھے جو ہمیں دیکھ کر دو رویت کھڑے ہو جاتے اور تالیوں سے استقبال کرتے۔ رسم یہ ہے کہ مہمان تالی بجاتا ہے۔ چین کے قیام کے دنوں میں ہم کو ہر روز اتنی تالیاں بجانی پڑتی تھی کہ رات کو آ کر ہاتھ آگ پر سینکنے پڑتے اور ویکس کی مالش کرتے تھے۔ شعبہ اردو کے طالب علم ہمارے خیر مقدم کے لیے پہلے سے کھڑے تھے، ان میں آدھے لڑکے تھے آدھی لڑکیاں، بڑے پرتپاک سے الیک سلیک ہوئے، بازے فرفر بولتے تھے بازے اٹک اٹک کر۔ ہم نے کہا چلیے کلاس دیکھیں، لیکن طالب علم مضر تھے کہ پہلے ہم ان کی قیام گاہیں دیکھیں۔ وہاں دکھانے کی کوئی ایسی بات نہ تھی، بہت چھوٹے چھوٹے کمرے تھے اور ہر ایک میں ایک دو منزلہ چارپائی، ایک کونے میں ایک میز اور کتابوں کے لیے ایک الماری۔ ایک طالب علم نیچے کی چارپائی پر سوتا تھا، دوسرا اوپر ٹنگتا تھا۔ ویسے ہم لوگ قریب قریب سب کے سب دو کمروں میں تقسیم ہو گئے۔ وہاں اتنی کرسیاں کہاں تھیں، بس چارپائیوں پر اور میز پر چڑھ بیٹھے، باقی باتیں تو فرض رعایت تھی۔ اردو کی محبت اور شوق اصل چیز تھی۔ اکثر لڑکے لڑکیاں فرفر بولتے تھے اور سب سے تعجب کی بات یہ تھی کہ کسی سے تذکیر و تانیث کی کوئی غلطی نہ تھی۔ جیسی اندرون پاکستان ہم مختلف علاقوں کے لوگوں سے ضرور ہوتی۔ دوسری بات یہ ہے کہ خط پختہ تھے، بعضوں کے منشیانہ اور املا میں کوئی غلطی ہجے کی نہ تھی۔ ہم نے کہا پڑھتے کیا ہیں آپ لوگ؟ معلوم ہوا اچھی خاصی لائبریری اردو کی کتابوں کی ہے، اور پھر اخبار جنگ آتا ہے، اس میں سے مضامین اداریہ یا خبریں لے کر سائیکلو سٹائل کرا لی جاتی ہیں اور طالب علموں میں بانٹ دی جاتی ہیں۔ ہم نے دیکھا تو پہلا سبق ہی صدر ایوب کے دورہ چین پر تھا۔ لائبریری میں گئے تو واقعی نئے ادب کی بہت سی اچھی کتابیں موجود تھیں اور طالب علم ہمارے بعض تو ہم اثروں کا ذکر ان کی کہانیوں کے حوالے سے کرتے تھے۔ مادام نے کہا کہ میں آپ کی نظم شنگھائی کا ترجمہ چینی میں کر رہی ہوں۔ ہمارے وقت کے رکن جو اردو کے آدمی تھے ان کی سرشاری کا بیان کرنا مشکل۔ اتنی دور ایک مختلف تہذیب کے ملک میں اردو کے پودے کو پھولتے پھلتے دیکھنا واقعی ایک جذباتی تجربہ تھا۔ ہم نے مادام سے کہا کہ ان طالب علموں کو ہم چائے کی دعوت دیتے ہیں، ان سب کو لائیے وہاں اور باتیں ہوں گی۔ ہم ان کو اور کتابیں دیں گے اور واپس پاکستان جا کر کتابوں کی لین ڈوری باندھ دیں گے۔ یاد رہے کہ ایسے وعدے وفا نہیں ہوا کرتے۔ طالب علم تو پھر آئے اور ہمارے ساتھ چائے پی، ان کو کتابیں ہم نے بھی دی، لیکن مادام کسی وجہ سے تشریف نہ لا سکی۔ 30 کی ہوں گی، بہت پسندیدہ اتوار کی اور سنجیدہ۔ ہم نے کہا کہ ہماری ڈائری میں اپنے دستخط دے دیجئے۔ انہوں نے یہ مہربانی کی کہ دستخطوں کے علاوہ ایک عبارت بھی لکھ دی۔ ان کا خط کم از کم ہمارے خط سے تو بہت بہتر تھا۔ یہ بھی یاد رہے کہ طالب علموں نے اتنی مہارت فقط 2 سال بلکہ کم میں حاصل کی تھی، اور بیگم صاحبہ نے بھی اردو ایک چینی سے پڑھی تھی۔ سو آخر میں سمجھ آیا کہ
چلتے ہو تو چین کو چلیے. اردو کا چرچا وہاں بھی ہے. تہذیب تو ملتی جلتی ہے، ورثہ بھی ملتا جلتا ہے. سو ہمارا ورثہ، آپ کا ورثہ، ہم سب کا ورثہ. ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، اپنی تنقید، اپنی آرا سے آگاہ کرتے رہیے گا. آپ سے رابطہ رہے گا. اگلی ایپیسوڈ تک کے لیے اللہ نے کے بعد